الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ میں تمہیں وصیت کرتا ہوں، تم اس وظیفے کو اپنا معمول بنا لو، زندگی میں کبھی پریشانی نہیں آئے گی۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت فاطمہ سے فرمایا، میں تمہیں وصیت کرتا ہوں تم اس کو اپنا معمول بنا لو، یعنی اس عمل کو اپنا معمول بنا لو، صبح و شام یہ کلمات کہا کرو، یا حیو یا قیوم برحمتی کا استغیثو، یا حیو یا قیوم برحمتی کا استغیثو، اے ہمیشہ زندہ رہنے والے رب، زمین اور آسمان کو قائم رکھنے والے رب، تو بہت عظیم رب ہے، تو میرے کام درست فرما دے۔ یہ وہ وظیفہ ہے جو خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی بیٹی حضرت فاطمہ کو بتایا تھا۔ اگر آپ اس وظیفے کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں گے تو انشاءاللہ زندگی سے پریشانیاں مشکلات ختم ہو جائیں گی۔ اللہ تعالی ہم سب کو بھی اس پر عمل کرنے کی توفیق دے۔